ان ذلك لمن عزم الامور, نماز کی دعوت دینا گناہوں کے کام سے روکنا اور عقیدے کی دعوتیں دینا لوگوں کو کوئی آسان کام نہیں ہے, بڑا مشکل اور کٹھن کام ہے. ہاں اس کے دینے میں تجھے تکالیف اور آلام کا سامنا کرنا پڑے گا, لیکن تیری طرف سے بے صبری اور زیادتی نہ ہونے پائے, تو صبر کر جانا اس کی تکلیف پر. ان ذلك لمن عزم الامور, یہ بڑی ہمت.